بسم الله الرحمن الرحيم وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم. السلام علیکم دوستو، میں ہوں محمد بلال اور آپ دیکھ رہے ہیں نالج ٹی وی۔ بالی ووڈ اسٹار عامر خان نے گزشتہ سال اس وقت سب کو حیران کر دیا تھا جب یہ بات سامنے آئی کہ انہوں نے چند ماہ کے اندر اپنا جسمانی وزن بڑھایا اور پھر دوبارہ 25 کلو وزن کم کر کے 6 پیک بنائے۔ تو اگر آپ بھی اپنی تون سے نجات پا کر اسے 6 پیک میں بدلنا چاہتے ہیں تو اس کا آسان ترین طریقہ سامنے آ گیا ہے۔ یہ دعویٰ امریکہ میں ہونے والی ایک طبی تحقیق میں سامنے آیا۔ ہارورڈ میڈیکل اسکول کی تحقیق کے مطابق بس آپ کو ایک آسان سی ورزش کو عادت بنانا ہوگا اور یہ ورزش ہے پلینک۔ اس ورزش کے لیے فرش پر پیٹ کے بل لیٹ جائیں اور اپنے ہاتھوں کو آپس میں جڑ کر جسم کے اگلے حصے کو کونیوں کی مدد سے اوپر اٹھائیں، جبکہ ٹانگوں کو پاؤں کی انگلیوں سے بالکل کسی پل کی طرح اپنے پیٹ کو اندر کھینچ کر رکھیں اور اس پوزیشن میں جتنی دیر رہ سکتے ہیں رہیں۔ تحقیق میں بتایا گیا کہ یہ ورزش جسم کے متعدد مسلس کے لیے فائدہ مند ہوتی ہے، جیسے پہلو، فرنٹ اور کمر وغیرہ۔ تحقیق کے مطابق یہ ورزش جسم کے مسلس کو مضبوط بنانے میں مدد دیتی ہے اور تون کی چربی گلا کر 6 پیک بناتی ہے۔ تاہم اس کے لیے دورانیہ بڑھانا پڑتا ہے۔ اچھی بات یہ ہے کہ اس ورزش کے لیے کسی قسم کی آلات کی ضرورت نہیں ہوتی بلکہ وقت نکالنا ہوگا۔ تحقیق میں بتایا گیا کہ جب مسلس مضبوط ہونے لگتے ہیں تو اس پوزیشن میں دیر تک رہنا آسان ہو جاتا ہے، جو جسم بنانے کا عمل تیز کر دیتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ لوگوں کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملتے ہیں۔ اللہ حافظ۔